नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली वीडियो में जो है वो हमने तख्ती नंबर 18 पढ़ी थी, तशदीद के बारे में पढ़ा था हमने उसके अंदर डिटेल में। आज का जो हमारा सबक है वो है तख्ती नंबर 19 मद्दात के बारे में। ठीक है, आज हम मद्दात के बारे में पढ़ेंगे, तो सबक का आगाज़ कर लेते हैं। ठीक है, तो मद्दात के बारे में पढ़ने से पहले हमें सबसे पहले ये समझ लेना है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो तरह की मद बनी हुई है। एक तो इस तरह से बनी हुई है और एक थोड़ा सा इसका शेप अलग है। ठीक है, ये दो तरह की मद है। मद जो है वो टोटल जो है वो 3 है। ठीक है, और इनको पढ़ने की मिक़दार भी जो है वो 3 तरह की है। तो वो कौन कौन सी है आज जो हम पढ़ रहे हैं ना, तो वो आज हम जो शुरुआत हो रही है इसी मश्क के अंदर, ये वाली मद, ये वाली जो मद है, आज हम इस मद को समझेंगे। ठीक है, क्योंकि इसकी जो मश्क है उसका आगाज़ इसी वाली मद से हो रहा है, तो आज हम इस वाली मद को समझेंगे कि ये कौन सी मद है। उसके बाद आगे जो है ये जो मद छोटी सी बनी हुई ये मद है, तो फिर हम इंशाल्लाह अगली वीडियो के अंदर जो है वो इस मद के बारे में पढ़ेंगे। तो आज की जो मद है वो ये जो मद है, इसको आप सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको ऐसे बता दूं कि ये किस तरह की मद है। ये इस तरह से एक मद है। ठीक है, और इसका नाम क्या है? इसका नाम है मद्दे मुत्तसिल। इसका क्या नाम है? इसका नाम है मद्दे मुत्तसिल। ठीक है, इसको आपने लिख लिया कॉपी में, हो गया। अब ये मद जो है ये कितनी जो है वो खींच के पढ़ी जाती है, तो ये कितनी खींच के पढ़ी जाती है? ये पढ़ी जाती है 4 अलिफ के बराबर। ठीक है, 4 अलिफ के बराबर, 4 अलिफ के बराबर। ये आपने क्या किया, कहीं कॉपी में लिख लिया, या फिर अपने अगर कायदे पे लिखना है तो आपने कायदे पे लिख लिया, और ताकि आपको ये अच्छी तरीके से ज़हन नशीन हो जाए। तो ये कौन सी मद है? ये जो है मद्दे मुत्तसिल है, जो इस शेप की मद होती है, और वो कितनी लंबी खींची जाती है? वो 4 अलिफ के बराबर खींची जाती है। और मैंने आपको बताया कि 1 अलिफ की मिक़दार इतनी होती है कि जब आप जो है वो अपनी उंगली को इतनी देर के लिए, जितनी देर लगती है खोलने के अंदर, ये 1 अलिफ की मिक़दार है। ठीक है, तो 4 बार जब 4 उंगलियां जब आपकी तक खुलेंगी तो समझ लें कि आपकी 4 अलिफ की मिक़दार बन जाएगी। ठीक है, 4 सेकंड्स भी आप इसको ले सकते हो। तो फिर अब इसकी पहचान क्या है? मद्दे मुत्तसिल की पहचान जो है वो ये होती है कि ये जो मद आती है इसके बाद जो है वो हमज़ा जो होता है ना, वो अपनी ही शक्ल में होता है। हमज़ा अपनी ही शक्ल में होता है। अब हम ये बोलते हैं हमज़ा अपनी ही शक्ल में होता है कि हमज़ा अपने अलावा और भी किसी शक्ल में होता है? तो जी हाँ, बिल्कुल होता है। जैसा कि आपको पता है कि जब ये क्या है, ये हमज़ा है, ये क्या है, ये अलिफ है। लेकिन जब आप अलिफ के ऊपर कोई भी एराब लग जाता है, ज़बर या ज़ेर या पेश, तो हम उसको क्या पढ़ते हैं? हम उसको अलिफ ज़बर आ तो नहीं पढ़ते हैं ना, हम उसको हमेशा क्या पढ़ते हैं? हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश ऊ। तो वो क्या बन जाता है? वो भी हमज़ा बन जाता है। ये भी हमज़ा है, ये भी हमज़ा है, लेकिन ये क्या है? हमज़ा अपनी ही शक्ल में है, और यह हमज़ा अलिफ की शक्ल में है, यहाँ हमज़ा अलिफ की शक्ल में। तो मद्दे मुत्तसिल जो होगी, जो इस तरह की होगी, वहाँ पर हमेशा उस मद के बाद जो है वो हमज़ा अपनी ही शक्ल में होगा। क्या होगा? हमज़ा अपनी ही शक्ल में होगा। ठीक है, उस मद को हम कितना खींचेंगे? 4 अलिफ के बराबर खींचेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि इस मद के बाद जो है वो हमज़ा अपनी ही शक्ल में है। यहाँ पर भी आप देख रहे हो मद के बाद हमज़ा अपनी ही शक्ल में है, यहाँ मद के बाद हमज़ा अपनी ही शक्ल में है, यहाँ मद के बाद हमज़ा अपनी ही शक्ल में, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी। ठीक है, सब जगह, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी हमज़ा अपनी शक्ल में, यहाँ पर भी हमज़ा अपनी शक्ल में, यहाँ पर भी हमज़ा अपनी शक्ल में, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी। यहाँ पर क्या हुआ? मद के बाद जो है वो हमज़ा अलिफ की शक्ल में आ गया। तो ये मद जो है ये दूसरी मद है। ठीक है, इसको हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो आज जिस मद के बारे में मैंने आपको बताया है वो है मद्दे मुत्तसिल। ठीक है, ये मद्दे मुत्तसिल है। यकीनन समझ में आ गई होगी आपको। अगर नहीं समझ में आई तो आप मुझसे दोबारा पूछ सकते हैं, वीडियो को बार बार देखें, इंशाल्लाह समझ में आ जाएगी। लिख लेंगे जगह पर तो और भी आसानी से समझ में आ जाएगा। ठीक है, मद्दे मुत्तसिल जो होती है उसको 4 अलिफ के बराबर खींचा जाता है, और उसकी क्या पहचान होती है कि हमज़ा जो होता है वो अपनी ही शक्ल में होता है। हमज़ा क्या होता है? अपनी शक्ल में ही होता है। हमज़ा अपनी शक्ल में, अपनी ही शक्ल में होता है। ठीक है, हमज़ा अपनी शक्ल
میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے یہ سمجھ لیا اچھی طریقے سے. اب اس کو ہم پڑھ لیتے ہیں کس طرح سے ہم اس کو پڑھیں گے. اب اس کو ہجا کریں گے. اس کو ہجا کرتے ہیں, کرنے سے پہلے جو ہے وہ پانی وغیرہ پی لیں تھوڑا سا, کیونکہ تھوڑا زیادہ کھینچنا پڑتا ہے, کیونکہ ہجا کے اندر ہم ایک ورڈ کو بار بار پڑھ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, نارمل تو ہم جب قرات کرتے ہیں تو اتنا تو ہم اس کو نہیں پڑھتے نا, جس طرح سے ہم ہجا کے اندر ایک ایک ورڈ کو توڑ کے پڑھ رہے ہوتے ہیں تو تھوڑا لمبا ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, سبق کا آغاز کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. عین زبر ع, طا الف مد زبر طا. ٹھیک ہے, کس طرح سے ہم نے کیا, اس کو 4 الف کے برابر کھینچا. اور کیسے کیا, طا الف مد زبر, پہلے نمبر پہ اس کو پڑھا, دوسرے پہ اس کو پڑھا, تیسرے پہ اس کو پڑھا, چوتھے پہ اس کو پڑھا. ٹھیک ہے, اس طرح سے ہم نے اس کو پڑھنا سیکھا, ملانا سیکھا. بڑے تو سمجھ جائیں گے, بچوں کو بھی تھوڑی مشکل ہوگی, لیکن یہ کہ سمجھانے سے سمجھ میں آ جاتا ہے کہ نمبر 1 پہ یہ, 2 پہ یہ, 3 پہ یہ, 4 پہ اس کا اعراب پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے, عین زبر ع, طا الف مد زبر طا, عطا, حمزہ 2 زبر ان, عطا ان, آگے وقف عطا. ٹھیک ہے, 2 زبر تھی, 2 زبر کو کیا کیا ہم نے, ایک الف سے بدل دیا. وقف کا نام ہے وقف بالابدال. یہ وقف میں سارے پیچھے بتا چکی ہوں. اگر آپ نے میری ویڈیو نہیں دیکھی ہے وقف والی تو آپ جا کے میری پچھلی ویڈیوز کو دیکھیں, پلے لسٹ میں چلے جائیں آرام سے, وہاں سے جا کے سرچ کر لیں جو پچھلی ویڈیوز ہیں, جس کے اندر میں نے وقف بھی سارے بتائے ہیں تفصیل سے, تو وہاں پر دیکھ لیں کہ یہ وقف کس طرح سے کیا جاتا ہے 2 زبر کی تنوین پہ. ٹھیک ہے, تو ہم نے اس طریقے سے کر لیا. کتنا آسان تھا, کچھ بھی مشکل نہیں ہے اس کے اندر. زبر تھی, نرمی سے پڑھا, تنوین تھی, غننے سے پڑھا, اور اس کو 4 الف کے برابر کھینچ دیا. کیوں, کیونکہ مد کے بعد جو ہے وہ حمزہ اپنی شکل میں تھا. یہ مد, اور اس مد کا کیا نام ہو گیا, مد متصل. کیا نام ہو گیا, مد متصل. غین پیش غو, ثا الف مد زبر ثا, غثا, حمزہ 2 زبر ان, غثا ان, آگے وقف غثا. ٹھیک ہے, یہاں پر بھی مقبل ابدال کر دیا. نون زیر نی, سین الف مد زبر سا, نیسا, حمزہ 2 زبر ان, نیسا ان, آگے وقف نیسا. ٹھیک ہے, یہاں پر بھی مقبل ابدال کر دیا. نون پہ زیر تھی اس لیے اس کو نرمی سے پڑھا, پیش تھی نرمی سے پڑھا, زبر تھا اس کو بھی نرمی سے پڑھ لیا. حمزہ زبر ا, دال الف مد زبر دا. ٹھیک ہے, اس طریقے سے آپ نے 4 انگلیاں کھولی نا, تو آپ کو پتہ چل گیا کہ آپ نے کتنا کھینچا, اس کو صحیح کھینچا کہ غلط کھینچا. ٹھیک ہے, دال الف مد زبر دا, ادا, حمزہ 2 پیش ان, ادا ان, آگے وقف ادا. ٹھیک ہے, جب بھی حمزہ ساکن ہو جائے گا تو یہاں پر مقبل اسکان کریں گے, اس کو ساکن کر دیں گے. 2 پیش کی تنوین ہے, اس کو ساکن کر دیں گے, مقبل اسکان کریں گے تو یہاں پر کیا ہوگا, ہلکا سا جھٹکا آئے گا. ٹھیک ہے, بس اور کچھ بھی نہیں آئے گا. اس لیے آئے گا جھٹکا کیونکہ ہمیں فیل ہونا چاہیے کہ اس کے اینڈ میں حمزہ ہے. اگر ہم بالکل ہی آواز حمزہ کی نہیں نکالیں گے, کیونکہ کوئی اور ورڈ ہوتا ہے تو اس کی آواز نکل جاتی ہے, لیکن حمزہ جو ہے وہ اس کی آواز ایک جھٹکے میں ہی نکل سکتی ہے, اس کے علاوہ اس کی کوئی آواز نہیں نکل سکتی. ٹھیک ہے, تو اس کا ایک ہلکا سا جھٹکا فیل ہونا چاہیے, اس کے علاوہ کچھ اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے, بہت زیادہ جھٹکا دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, سین زبر سا, واو الف مد زبر وا, سوا, حمزہ 2 پیش ان, سوا ان, آگے وقف سوا. ٹھیک ہے, جیم زبر جا, زا الف مد زبر جزا, جزا, حمزہ 2 پیش ان, جزا ان, آگے وقف جزا. ٹھیک ہے, ہلکا سا. جیم زیر جیم, یا مد زیر جی, حمزہ زبر ا, جی ا, آگے وقف جی. سین یا مد زیر سی, حمزہ زبر ا, سی ا, آگے وقف سی. ٹھیک ہے, پہلے فرسٹ اس کی باری, سیکنڈ, تھرڈ اور فورتھ. ٹھیک ہے,
پہلے سین پڑھیں گے، پھر یا پڑھیں گے، پھر مد پڑھیں گے، پھر یہ جو بھی فرسٹ ورڈ کی جو حرکت ہوگی اس کو ہم پڑھیں گے، ٹھیک ہے. یا پیش یو، ضاد یا مد زیر ضی، یوضی، حمزہ پیش او، یوضی او، آگے وقف یوضی، با زبر با، را یا مد زیر ری، بری، حمزہ دو پیش ان، بری ان، آگے وقف بری، خا زبر خا، طا یا مد زیر طی، خاطی، حمزہ زبر آ، خاطی آ، تا پیش تو، خاطی اتو، ہا الٹا پیش ہو، خاطی اتو ہو، آگے وقف خاطی اتو، ٹھیک ہے. آپ مقبل اسکان کیا، الٹا پیش تھا، ایک الف کے برابر کھینچا تھا، ملا کے پڑھا تھا، اور وقف کرتے ہوئے کیا کر دیا، اس کو ہم نے ساکن کر دیا. وقف کا نام ہے مقبل اسکان. سین واو مد پیش سو، حمزہ زیر ای، سو ای، آگے وقف سو، ٹھیک ہے. فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ، اس طرح سے ہم نے اس کو آپس میں ملانا ہے. سین واو مد پیش، ٹھیک ہے. یہ انتہائی آسان ہے، تھوڑا سا مشکل بھی ہے، لیکن یہ کہ بچوں کو جب اگر آپ پڑھا رہے ہو نا تو آپ بچوں کو ایک ایک ورڈ کر کے اس میں کرو گے، کیونکہ وہ اس کو طا الف مد زبر طا، اس چیز کو سمجھنے میں تھوڑا سا بچے ٹائم لیں گے، ایک دن تو لیں گے ہی. تو اس طرح سے بچوں کو ایک ایک ورڈ کر کے اس کے اندر سبق دینا. بڑے جو ہیں وہ تو آرام سے سمجھ سکتے ہیں، وہ تو ایک میتھڈ اس کا تھیوری سمجھ جائیں گے تو سمجھ لیں، پھر وہ آگے تک پورا خود بخود پڑھ جاتے ہیں. بڑوں کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو ایک دفعہ پھر سے سمجھ لیتے ہیں کہ یہ کون سی مد ہے. یہ مد متصل ہے، ٹھیک ہے. مد متصل کون سی ہوتی ہے، شیپ کے پڑھنی جائیں، صرف آپ مد متصل کی پہچان کو دیکھیں. مد متصل وہ ہوتی ہے جہاں پر حمزہ کیا ہوتا ہے، اپنی ہی شکل میں ہوتا ہے. اس مد کے بعد حمزہ اپنی شکل میں ہوتا ہے، اس مد کو کیا کہتے ہیں، مد متصل کہتے ہیں. اور یہ 4 الف کے برابر کھینچی جاتی ہے، ٹھیک ہے. آج جو یہ ہم نے مدات میں سے ایک مد پڑھ لی ہے، مد متصل. آج جو ہے وہ دعا جو ہے بہت ہی چھوٹی سی آسان سی دعا ہے، وہ ہے دودھ پی کر یہ دعا پڑھیں، ٹھیک ہے. دودھ پی کر. اچھا، بعض لوگ جو ہے نا وہ دودھ پینے سے پہلے اس دعا کو پڑھتے ہیں، حالانکہ یہ دعا جو ہے نا وہ دودھ پینے کے بعد پڑھی جاتی ہے، ٹھیک ہے. دعا کیا ہے، وہ یہ ہے، اللہم بارک لنا فیہ وزدنا من، اللہم بارک لنا فیہ وزدنا من، ٹھیک ہے. یہ دعا نا ویسے بہت اچھی دعا ہے، یہ ویسے ہی بہت اچھی دعا ہے. اس کا آپ ترجمہ دیکھ سکتے ہیں، اے اللہ تو اس میں ہمیں برکت دے اور یہ ہم کو اور زیادہ نصیب فرما. تو اسی طریقے سے یہ صرف دودھ پینے کی تو دعا ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو کوئی چیز پسند ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ وہ چیز آپ کے لیے زیادہ ہو جائے تو آپ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگ سکتے ہیں آرام سے، کوئی اس میں ممانعت نہیں ہے. بلکہ یہ بہت اچھی دعا ہے، کیونکہ اس میں آپ کے پاس جو بھی چیز ہے نا اس کے اندر آپ اللہ تعالیٰ سے برکت مانگ رہے ہو. تو برکت مانگنے سے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ خوش ہوتے ہیں، انشاءاللہ برکت ڈالتے بھی ہیں. تو آج کی جو مصنون دعا تھی وہ یہی تھی، چھوٹی سی آسان دعا ہے بالکل. تقریباً سب لوگوں کو، بڑوں کو تو یاد ہی ہوتی ہے، بچوں کو یاد کرانا ہوتی ہے بس. تو یہ آج کا ہمارا سبق ہے، ٹھیک ہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر. تو اگر آپ کو، مجھے آپ سے ایک ریکویسٹ کرنی تھی کہ اگر آپ کو میرا پڑھانا پسند آ رہا ہے تو چینل کو سبسکرائب کیا کریں لازمی، اور ویڈیو کو لائک کریں، شیئر لازمی کیا کریں، تاکہ ان لوگوں کے ساتھ شیئر کریں جن کو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ہے ایسا جو قرآن کو پڑھنا چاہتا ہے، جو کوئی صحیح قرآن کی تعلیم حاصل کرنے کی تلاش میں ہے، تو اس کی مدد کر دیں، اس کو شیئر کر دیں، تاکہ آپ کے لیے کوئی صدقہ جاریہ بن جائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ نیکی کرنے کا حکم کرنے والا اور برائی سے روکنے والا بنائے، ٹھیک ہے. یہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے. اس کے ساتھ ہی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، جب تک کے لیے اللہ حافظ.